الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وقال الله تعالى في مقام آخر وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محبت سے عقیدت سے درود شریف پڑھ لیں جی اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما میرے واجب الاحترام دوستو بزرگو آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید کی دو آیات تلاوت کی ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ صحیح صحیح مفہوم بیان کرنے کی اور ہم سب کو سننے کی سمجھنے کی پھر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے پچھلے جمعے جو میں موضوع لے کر چلا تھا اس موضوع میں سے چند باتیں رہ گئی تھیں تو اس جمعے کر لیتے ہیں جی تین باتیں ایسی ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ ناراض کرنے والی ہیں تین باتیں ایسی ہیں جن باتوں کی وجہ سے جو یہ تین باتیں جس انسان میں پائی جائیں اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہو جاتے ہیں پہلی بات جو بندہ احکام الہی کو ہلکا سمجھتا ہے اللہ تعالیٰ کے حکموں کو ہلکا سمجھتا ہے اللہ تعالیٰ اس بندے سے سخت ناراض ہو جاتے ہیں ایسا بندہ جو اللہ تعالیٰ کے حکموں کو توڑتا ہے اور جو بندہ اللہ تعالیٰ کے حکموں کو ہلکا سمجھتا ہے ان حکموں کو بڑا سمجھتا نہیں
پھر اس حلقے سمجھنے کی وجہ سے ان حکموں کو توڑنا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے، اس بندے کو اتنا بھی احساس نہیں ہوتا کہ میں کس خالق اور مالک کی نافرمانی کر رہا ہوں، حالانکہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ فَلَا تَقْرَبُوهَا، یہ اللہ تعالیٰ کی حدود ہے، ان کے قریب بھی نہ جاؤ۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو حدود بنائی ہیں ہمیں ان حدود کے قریب بھی نہیں جانا چاہیے۔ اور دوسری بات، دوسرا وہ بندہ جو دعا بھی مانگتا ہے اور ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ سے شکوے شکایات بھی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا بھی مانگ رہا ہے اور اللہ تعالیٰ کے بارے میں یہ بھی کہہ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری سنتا ہی نہیں، اللہ تعالیٰ ہماری دعا قبول ہی نہیں کرتا، ہاں جی اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں قبول بھی نہیں کرتے۔ تو حدیث پاک میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بندے سے بھی بہت زیادہ ناراض ہو جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ مانگتا بھی مجھ سے ہے اور پھر کہتا ہے کہ ہماری تمنا پوری نہیں ہوتی، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جو بندہ اللہ تعالیٰ سے مانگے اور یقین کے ساتھ مانگے کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعا سنتا بھی ہے اور قبول بھی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کو شکوے شکایت کرنا بالکل بھی پسند نہیں ہے۔ اور تیسری بات، جو بندہ اللہ تعالیٰ کی تقسیم پر راضی نہیں رہتا، جو بندہ اللہ تعالیٰ کی تقسیم پر راضی نہیں رہتا اللہ تعالیٰ اس بندے سے بھی بہت زیادہ ناراض ہوتے ہیں۔ قرآن عظیم الشان کے اندر ارشاد فرمایا ہے نَحْنُ قَسَمْنَا بَيْنَهُمْ مَعِيشَتَهُمْ، ہم نے ان کے درمیان معیشت یعنی روزی کو خود تقسیم فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں نے بندوں کے درمیان جو روزی تقسیم کی ہے میں نے خود تقسیم کی ہے، کسی کو کم دی ہے، کسی کو زیادہ دی ہے، کسی کو گھر چھوٹا دیا ہے، کسی کو گھر بڑا دیا ہے، کسی کو سائیکل دیا ہے، کسی کو بڑی گاڑی دی ہے، کسی کو بنگلہ دیا ہے، کسی کو ایک چھوٹے کمرے والا گھر عطا کیا ہے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یہ میری تقسیم ہے، اس تقسیم پر آپ راضی ہو جاؤ۔ اور جو بندہ اللہ تعالیٰ کی تقسیم پر راضی نہیں رہتا اس سے اللہ تعالیٰ سخت ناراض ہوتے ہیں۔ تو بندوں کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی تقسیم پر راضی ہو جائیں، اور جو بندہ اللہ تعالیٰ کی تقسیم پر ناراض ہوتا رہتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے بھی ناراض ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی تقسیم پر راضی نہ رہنے کی وجہ سے انسان کے اندر حسد پیدا ہوتا ہے، پھر انسان دیکھتا ہے کہ فلاں بندے کے پاس اتنا کچھ ہے میرے پاس کچھ بھی نہیں، فلاں بندے کا اتنا بینک بیلنس ہے میرے پاس تو 1000 روپے بھی نہیں ہے، فلاں بندے کے پاس گاڑیاں ہیں میرے پاس ایک چھوٹی سی موٹر سائیکل ہے وہ بھی ٹوٹی ہوئی، ہاں جی فلاں بندے کی اتنی زمین ہے میرے پاس 10 مرلے بھی نہیں ہیں۔ تو جب انسان اللہ تعالیٰ کی تقسیم پر راضی نہیں رہتا پھر انسان کے اندر کیا پیدا ہوتا ہے؟ حسد، ہاں جی انسان یہ سوچتا رہتا ہے یار فلاں بندے کے پاس اتنی گاڑی ہے میرے پاس ٹوٹی ہوئی موٹر سائیکل ہے، فلاں بندے کے اتنے گھر ہیں میرے پاس ایک ہی آدھا گھر ہے۔ تو جب انسان اللہ تعالیٰ کی تقسیم پر راضی نہیں رہتا اس کے بعد انسان کے اندر یہ حسد کی آگ جلنا شروع ہو جاتی ہے۔ مثال کے طور پر گھر کے اندر کوئی باپ چیز لے کر آئے نا کوئی چیز، تو باپ اپنی خوشی سے سارے بیٹوں کو تقسیم کر کے دیتا ہے، اور ان میں سے ایک بیٹا اس تقسیم پر ناراض ہو باتیں بنانا شروع کر دے، اور کیا آپ کیا کہتے ہیں کہ آئندہ باپ کا دل کرے گا کہ میں اپنے بیٹے کو کچھ چیز لے کر دوں؟ بالکل بھی نہیں کرے گا۔ حاسد آدمی بھی، حسد کرنے والا اللہ تعالیٰ کی تقسیم پر راضی نہیں رہتا، اللہ تعالیٰ کی رضا پر اپنے آپ کو راضی نہیں کرتا، اس وجہ سے پھر وہ نقصان اٹھاتا ہے۔
اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں نے کسی کو رزق زیادہ دیا ہے، کسی کو عزت دے دی ہے، اور کسی کو صحت دے دی ہے، کسی کو شان دے دی ہے، تو یہ ساری کی ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسان کو انعامات کے طور پر ملتی ہیں۔ اور حسد کرنے والا حسد کرتا رہتا ہے، وہ اس سے خوش ہی نہیں ہوتا۔ تو تفسیر مظہری میں لکھا ہے، حضرت جعفر بن محمد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ رزق کے معاملہ میں اللہ تعالیٰ کی رحمت، رزق کے معاملہ میں اللہ تعالیٰ کی رحمت بندوں پر دو طرح مہربان ہوتی ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر انسان کو، ہر کھانے والی چیز کو اس کے مناسب حلال رزق عطا فرماتے ہیں۔ انسان نے جو کھانا وہ ان کو مل جاتا ہے، جانوروں نے جو کھانا وہ ان کو مل جاتا ہے، کیڑے مکوڑوں نے جو کھانا وہ ان کو مل جاتا ہے، پانی کے اندر مچھلیوں کو جو ملنا وہ ان کو، جو کھانا وہ ان کو وہ مل جاتا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی بندے کو بھی ساری زندگی کا رزق ایک ہی مرتبہ عطا نہیں فرماتے۔ اگر ایک ہی مرتبہ ساری زندگی کا رزق اس کو مل جائے تو اس کے لیے سنبھالنا مشکل ہو جائے، جس کو جتنا بھی اس کو احتیاط سے رکھے، کوئی گل جائے گا، کوئی سڑ جائے گا، کوئی خراب ہو جائے گا، جتنی بھی انسان حفاظت کر لے وہ اپنے رزق کو خراب ضرور کر لے گا۔ جہاں تک رزق کا تعلق ہے، اللہ تعالیٰ انسان کو دے ہی دیتے ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ بڑے کاروبار کرنے والے اللہ تعالیٰ ان کو رزق دیتے ہیں، جو محنت مزدوری کرنے والے ان کو نہیں ملتا، نہیں۔ رزق کا معاملہ جدا ہے، یہ الگ معاملہ ہے۔ ہم نے دیکھا کہ ان پڑھ لوگ، انگوٹھے چھاپ لوگ بھی کروڑ پتی ہوتے ہیں، جب انہوں نے چیک پاس کروانا تو وہ انگوٹھا لگاتے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ کسی کو چاول کی ریڈی سے رزق عطا فرما رہے ہیں، کسی کو کلفی کی ریڈی سے رزق عطا فرما رہے ہیں، کسی بندے کو مرغ بریانی سے رزق عطا فرما رہے ہیں۔ تو رزق کے معاملے اللہ تعالیٰ سے الگ الگ ہے، کسی کو کسی کے ذریعے سے مل رہا ہے، کسی کو کسی چیز کے ذریعے سے مل رہا ہے، کسی بندے کو کھیتی باڑی کے ذریعے سے مل رہا ہے، کسی بندے کو دکان سے رزق مل رہا ہے، اور کسی بندے کو دفتر سے رزق مل رہا ہے، کوئی آدمی مزدوری کر کے رزق کما رہا ہے، اور بہت سارے بندے ایسے بھی ہیں جن کو اللہ تعالیٰ لسی کے ذریعے رزق عطا فرما رہے ہیں۔ ان کی لسی ایسی بکتی ہے جیسا کہ ہم ٹوٹی کھول کر اندر سے پانی نکالتے ہیں، بازاروں میں ان کی لسی ایسے بکتی ہے، لوگ لائنوں میں کھڑے ہو کر لسی خرید رہے ہوتے ہیں۔ ایک آدمی کا کھوکھا تھا چائے والا، اللہ تعالیٰ اس کو چائے کے ذریعے رزق عطا فرما رہے ہیں۔ وہ کم از کم 12,000 روپے دہاڑی کما کر جاتا تھا، 12,000 کی آمدنات ہوتی تھی، اس میں سے اس کا جتنا کم از کم کافی سارا بن جاتا ہوں گا 12,000 میں سے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو رزق کا ذمہ لیا ہے وہ انسان کو ضرور عطا فرما دیتے ہیں۔ ہاں جی، ریڈی کے ذریعے ملا، کلفی کے ذریعے ملا، لسی کے ذریعے رزق مل گیا، چائے کے ذریعے رزق مل گیا، تو یہ سارے کے سارے رزق کے اسباب ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں۔ کسی کے لیے کوئی سبب بنایا، کسی کے لیے کوئی سبب بنایا۔ تو ہمارے ذمہ یہ ہے کہ ہمیں کسی سے حسد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ سے مانگنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم رزق کی وجہ سے پریشان ہوتے ہیں، اگر ہمیں رزق کی وجہ سے کوئی پریشانی ہوتی ہے، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم لوگوں پر نظر اٹھاتے ہیں، اپنے دامن میں دیکھتے نہیں ہیں کہ ہمارے دامن کے اندر جو کچھ ہے وہ ہمیں نظر نہیں آ رہا۔ جو انسان اللہ تعالیٰ کی طرف رزق کے معاملے میں دیکھتا ہے، وہ یقیناً اللہ تعالیٰ اس کو عطا بھی فرماتے ہیں۔
قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اف حسب تم انما خلقناکم عبثا و انکم الینا لا ترجعون، کیا تم نے یہ گمان کر لیا ہے کہ ہم نے تمہیں بغیر فائدہ کے پیدا کیا ہے اور تم ہماری طرف نہیں لٹائے جاؤ گے؟ تو انسان کو اللہ تعالیٰ نے بغیر فائدہ کے نہیں پیدا کیا، فائدہ بھی کیا ہے اور انسان کو اللہ تعالیٰ اپنی طرف ضرور لٹائیں گے۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ یہاں دو تین باتیں وہ بڑی سمجھنے کی باتیں ہیں۔ ان آیات سے پتہ چلتا ہے کہ انسان کی پیدائش کا مقصد عبادت ہے، انسان کی پیدائش کا مقصد عبادت ہے۔ ایک ہوتا ہے مقصد، ایک ہوتا ہے ضروریات۔ ایک ہوتا ہے مقصد، ایک ہوتا ہے ضروریات۔ انسان کی زندگی کا مقصد ہے عبادت کرنا، سمجھا رہی بات کی؟ انسان کی زندگی کا مقصد کیا ہے؟ عبادت کرنا۔ اور جو مقصد ضروریات ہے وہ اللہ تعالیٰ پوری فرما دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ زندگی کا مقصد تمہارے ذمے ہے اور زندگی کی ضروریات میرے ذمے ہیں، لیکن ہم نے معاملہ الٹا کر دیا ہے۔ جو زندگی کا مقصد تھا یعنی عبادت، وہ ہم نے چھوڑ دی ہے، اور جو کام اللہ تعالیٰ کے ذمے اس کے پیچھے بھاگے ہوئے ہیں، تو پورا کوئی بھی نہیں ہو رہا۔ نہ زندگی کا مقصد پورا ہو رہا ہے اور نہ ہی زندگی کی ضروریات پوری کر رہے ہیں، یہ ہو ہی نہیں رہا۔ اس کی وجہ یہ ہے جو ہمارا کام تو ہم نے اللہ کے ذمے لگا دیا ہے، اور جو اللہ کے ذمے کام تو ہم نے اپنے ذمے لگا لیا۔ تو زندگی کے مقصد کے حصول کے لیے انسان اللہ رب العزت کی عبادت کرتا ہے۔ زندگی کا مقصد سمجھ آ رہا ہے نا، مقصد کیا ہے؟ زندگی کے مقصد کو پورا کرنے کے لیے انسان اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے، اور ضروریات زندگی کی انسان کا جو رزق ہے وہ اللہ تعالیٰ نے جو وعدہ کیا وہ عطا فرما دیتے ہیں۔ وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو بھی روح والی چیز ہے، اس میں انسان ہے، اس میں پرندے ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں، ان کے جو رزق کا معاملہ وہ میں نے اپنے ذمے لے لیا۔ انسان جب تک اپنے مقصد کو پورا کرتا رہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی ضروریات کو پورا کرتے رہتے ہیں، اور جب تک انسان اپنے مقصد کو چھوڑ دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی ضروریات کو چھوڑ دیتے ہیں۔ بات سمجھ میں آئی کہ انسان کا جو مقصد ہے وہ کیا ہے؟ عبادت۔ یہ چھوٹا سا سبق یاد کر لو، انسان کا مقصد ہے عبادت کرنا، اور انسان کی ضروریات کیا ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ کے ذمے ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو بندہ اپنے مقصد میں لگا رہتا ہے، جو بندہ اپنے مقصد میں لگا رہتا ہے، ہاں جی، جو اپنے مقصد کو پورا کرتا رہتا ہے، میں اس کی ضروریات زندگی کو پورا کرتا رہتا ہوں۔ اچھا، اگلی بات۔